ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم سورہ انعام کی آیت نمبر 151، 152 اور 153 کی تفسیر آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں ان تینوں آیتوں پر الگ ترتیب اگر آپ غور فرمائیں تو آپ کو یہ نظر آئے گا ان تین آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے دس بڑے عظیم الشان احکام بیان فرمائے ہیں اور یہ احکام اتنے عظیم الشان ہیں کہ اگر کوئی فرد ان کو اپنی زندگی میں نافذ کر لے تو ایک مثالی فرد ایک مثالی شخص بن جائے اور اگر کوئی سماج کوئی معاشرہ ان کو اپنے اندر نافذ کر لے تو وہ معاشرہ وہ سماج مثالی بن جائے ان تینوں آیات میں پہلی آیت کے اندر پانچ احکام کا تذکرہ کیا گیا ہے دوسری آیت کے اندر چار احکام کا تذکرہ کیا گیا ہے اور تیسری آیت کے اندر صرف ایک حکم کا تذکرہ کیا گیا ہے ہم نے اس سے پہلے آپ حضرات کے سامنے پہلی آیت میں بیان کردہ تین احکام کے اوپر روشنی ڈال دی ہے پہلا حکم یہ تھا کہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو اور دوسرا حکم یہ تھا کہ والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو اور تیسرا حکم یہ بیان کیا گیا تھا کہ اپنی اولاد کو محتاجی کے اندیشے سے قتل مت کرو اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ اس آیت کریمہ میں چوتھا وہ حکم اللہ نے کیا بیان فرمایا ہے چوتھا حکم ہے ولا تقرب الفواہش ما ظاہرہ منہا وما بطن یعنی تم لوگ ظاہری اور باطنی فاحشہ کے پاس مت جاؤ بلکہ اس کے قریب بھی مت ہو وہ ناظرین کرام یہ فاحش کیا ہوتا ہے اس کو سمجھ لیں فاہشہ فحش اور فاحش یہ ان تمام گناہوں کو کہا جاتا ہے جو جنسی جذبات کے نتیجے میں کسی انسان سے صادر ہوتے ہیں. ہر وہ کام ہر وہ گناہ جو انسان سے صادر ہو اور اس کی بنیاد اس کے جنسی جذبات ہوں تو اس کو فاحشہ کہا جاتا ہے اس آیتِ کریمہ میں ظاہری اور باطنی فواہش سے بلکہ اس کے قریب جانے سے روکا گیا ہے اس ٹکڑے کی تفسیر آئیے ایک حدیث کی روشنی میں کر لیتے ہیں حدیث اس طرح وان عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس المؤمن بالتعانی ولللعانی وللفاحشی وللبزی رواہ الترمیزی فی کتاب البری والسلطی والآداب حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن تانا مارنے والا نہیں ہوتا مومن لانت کرنے والا نہیں ہوتا مومن فحاشی میں مبتلا ہونے والا نہیں ہوتا مومن بےحدا گو نہیں ہوتا یعنی فحش میں یا فاحشہ میں مبتلا ہونا یہ ایمان کے منافی ہے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں چوتھا حکم یہ دیا ہے کہ تم لوگ ظاہری اور باطنی فواہش کے قریب نہ جاؤ اس آیت کریمہ کا پانچواں حکم ولاب بالحق کسی آدمی کو ناحق قتل مت کرو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بخاری شریف کتاب و احادیث لمبیا کے اندر لائے ہیں روایت اس طرح وان عبد اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تُقْتَلُ نَفْسٌ زُلْمًا إِلَّا كَانَ عَلَى ابْنِ آدَمَ الْأَوَّلِ قِفْلٌ مِنْهَا لِأَنَّهُ أَوَّلُ مَنْ سَنَّ الْقَتْلَ رواہ البخاری في كتاب الحديث الانبیاء حضرت عبداللہ الله بن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی آدمی کو اگر ناحق قتل کر دیا جائے ظلمن قتل کر دیا جائے تو اس قتل کے گناہ کا ایک حصہ آدم علیہ السلام کے پہلے بیٹے قابیل کے اوپر لاد دیا جائے گا اس لیے کہ آدم کے اس پہلے بیٹے قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر کے یہ بری سنت ایجاد کی گویا قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو ظلمن قتل کیا تھا اس آیت کریمہ کا پانچواں حکم یہی ہے کہ کسی آدمی کو ناحق قتل مت کرو اور آخر میں یہ فرمایا گیا ذالکم وصاکم لعلکم تاقلون یہ وسیعت اللہ کی طرف سے ہے جو تمہیں کی جا رہی ہے تاکہ تم عقل سے کام لو ناظرین کرام یہاں ٹھہر کر ایک بات پر غور کر لینا ضروری ہے بعض لوگ یہ کہتے ہیں قرآن حکیم میں یا شریعت کے کسی مسئلے میں عقل کو دخل نہیں ہے لیکن آیت کریمہ کے اس آخری ٹکڑے میں یہ بات واضح کر دی گئی ہے کہ کسی بھی بات پر اندھے بہرے ہو کر کے نہ گرو بلکہ ہر معاملے میں عقل سے کام لو لیکن ضروری یہ ہے کہ وہ عقل عقل سلیم ہو عقل مکار نہ ہو اس لیے کہ عقل سلیم آدمی کی کسی معاملے میں صحیح رہنمائی کرتی ہے اور اگر ایسی عقل ہو جس نے خرق سالوس یا مکاری کی قبا پہن لی ہو وہ بھلا انسان کی کیا رہنمائی کر سکتی ہے اسی وجہ سے عقل سلیم کے استعمال کی تو اجازت دی گئی ہے لیکن عقل مکار کی قطان منجائش نہیں ہے کہ وہ اپنا عمل دخل شریعت کے کسی معاملے میں کرے تو اس آیت کریمہ میں جو پانچ احکام بیان کیے گئے تھے ناظرین کرام ہم نے ان پانچ احکام کی تفصیل آپ کے سامنے پیش کر دی اب ہم دوسری آیت کی طرف بڑھتے ہیں دوسری آیت کریمہ ہے ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده اس میں دو بڑی پیاری پیاری باتیں کہی گئی ہیں پہلی بات تو یہ کہی گئی ہے کہ یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جاؤ اور دوسری بات یہ کہ یتیموں کا مال ان کے حوالے کر دو جب وہ حد بلوغت کو پہنچ جائیں مال یتیم کا کھانا کتنا بڑا گناہ ہے آئیے ایک حدیث پاک کی روشنی میں دیکھتے ہیں حدیث اس طرح وان ابھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو

حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو لوگوں نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول یہ سات ہلاک کرنے والی چیزیں کون سی ہیں آپ نے فرمایا ایک تو اللہ کے ساتھ شرک کرنا دوسری چیز ہے جادو کرنا یا جادو سیکھنا تیسری چیز ہے ناحق کسی انسان کو قتل کرنا چوتھی چیز ہے سود کھانا پانچویں چیز ہے یتیم کے مال کو ہڑپ کر لینا چھٹی چیز ہے میدان جنگ سے فرار ہو جانا اور ساتویں چیز ہے کسی مومنہ پھولی بھالی عورت کے اوپر کوئی برا الزام دھرنا ناظرین کرام آپ نے اس حدیث پاک میں دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سات ہلاک کرنے والی چیزوں میں سے ایک چیز مال یتیم کا کھانا بھی بتایا ہے اب یہ ایسی چیز ہے کہ آدمی کو ہلاک کر دیتی ہے تو ظاہر ہے کہ آدمی کو مال یتیم کے قریب نہیں جانا چاہیے اللہ نے فرمایا اشدہ اور یتیم کا مال جو تمہارے قبضے میں ہے جب تک وہ حد بلوغت کو نہ پہنچ جائیں ان کے حوالے نہ کرو ایک نقطہ یہ ملا ناظرین کرام اس میں کہ بچوں کو اتنے ہی اخراجات دیے جائیں جو ان کے لیے بے حد ضروری ہیں اتنے پیسے اور اتنے اخراجات نہ دیے جائیں جو انہیں غلط راستے کے اوپر ڈال سکیں اس لیے کہ ابھی ان کا ذہن کچا ہے ابھی ان کا ذہن بالغ نہیں ہوا ہے اس کے اندر اس بات کی ہدایت کی گئی ہے کہ جس کے پاس ذہن بالغ نہ ہو اسے بہت سارے مال کا مالک نہ بنایا جائے مال اس کے حوالے نہ کیا جائے ناظرین کرام وقت ہو گیا ہے چھوٹے سے بریک کا انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ہم جلد حاضر ہوتے ہیں. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حکام اشرا کی تفصیل جاری ہے بات یہاں تک پہنچی تھی حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو لوگوں نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول یہ سات ہلاک کرنے والی چیزیں کون سی ہیں آپ نے فرمایا ایک تو اللہ کے ساتھ شرک کرنا دوسری چیز ہے جادو کرنا یا جادو سیکھنا تیسری چیز ہے ناحق کسی انسان کو قتل کرنا چوتھی چیز ہے سود کھانا پانچویں چیز ہے یتیم کے مال کو ہڑپ کر لینا چھٹی چیز ہے میدان جنگ سے فرار ہو جانا اور ساتویں چیز ہے کسی مومنا ہولی بھالی عورت کے اوپر کوئی برا الزام دھرنا ناظرین کرام آپ نے اس حدیث پاک میں دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سات ہلاک کرنے والی چیزوں میں سے ایک چیز مال یتیم کا کھانا بھی بتایا ہے اب یہ ایسی چیز ہے کہ آدمی کو ہلاک کر دیتی ہے تو ظاہر ہے کہ آدمی کو مال یتیم کے قریب نہیں جانا چاہیے اللہ نے فرمایا وَلَا تَقْرَبُ مَالِ الْيَتِيمِ إِلَّا حتى يبلغ شدہ اور یتیم کا مال جو تمہارے قبضے میں ہے جب تک وہ حد بلوغت کو نہ پہنچ جائیں ان کے حوالے نہ کرو ایک نقطہ یہ ملا ناظرین کرام اس میں کہ بچوں کو اتنے ہی اخراجات دیے جائیں جو ان کے لیے بے حد ضروری ہیں اتنے پیسے اور اتنے اخراجات نہ دیے جائیں جو انہیں غلط راستے کے اوپر ڈال سکیں اس لیے کہ ابھی ان کا ذہن کچا ہے ابھی ان کا ذہن بالغ نہیں ہوا ہے اس کے اندر اس بات کی ہدایت کی گئی ہے کہ جس کے پاس ذہن بالغ نہ ہو اسے بہت سارے مال کا مالک نہ بنایا جائے مال اس کے حوالے نہ کیا جائے اب ہم ساتویں حکم کی طرف بڑھتے ہیں ساتواں حکم کیا ہے اوفل افسن صحاح کہ تولو تو پورا تول کر کے دو اس لیے کہ پیسہ جب پورا لے رہے ہو تو تول پورا دو ہاں اگر بتکاضائے بشریت تھوڑی کمی بیشی ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو معاف کرنے والا ہے اس لیے کہ اللہ انسان کو اتنی ہی تکلیف دیتا ہے اتنا ہی مکلب بناتا ہے جتنا کہ اس کے اندر اسات ہے تو اس دوسری آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے دوسرا حکم یہ بیان فرمایا ہے پہلا حکم کیا تھا ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ غاشا اور اس کے بعد والا حکم ووفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا الا وسعها

حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کن سے بازار والوں سے تاجروں سے بیچنے والوں سے لین دین کرنے والوں سے کہ اے تولنے والوں اے وزن کرنے والوں اے لین دین کرنے والو اندھی تم امرن تمہیں ایسے معاملے کا والی بنایا گیا ہے تمہیں ایسا معاملہ سپرد کیا گیا ہے جس سے پچھلی قوم ہلاک ہو گئی ہیں یعنی قوم شعیب کی طرف اشارہ کیا گیا کہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ناپ تول میں کمی کرتی تھی اللہ تبارک و تعالی نے اس قوم کو اس کی اس حرکت کی وجہ سے عذاب میں مبتلا کیا اور وہ قوم صفحہ ہستی سے حرف غلط کی طرح مٹا دی گئی لہذا ناپ تول میں کمی یہ عذاب الہی کو دعوت دینے کے مرادف ہے لہذا آدمی پیسہ پورا لے تو تول بھی پورا دے ناپ تول میں کمی نہ کرے اس لیے کہ قوم شعیب کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس قوم کو اس کی اس حرکت شنیہ کی وجہ سے نیست و نابود کر دیا تباہ و برباد کر دیا یہ اس آیت کریمہ کا دوسرا حکم تھا اب ہم اس آیت کریمہ کے تیسرے حکم کی طرف بڑھتے ہیں وَلَا تَقْرَبُوا مَا لِيَتِمِ إِلَّا بِاللَّتِهِ يَا حَسْنُ حَتَّى اِبْلُغَا شُدَّهِ وَأَوْفُ الْقَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْتِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وَسْعَهَا وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا جب تم بولو زبان سے کوئی لفظ نکالو تو تمہارا ہر ہر لفظ عدل کا ترجمان ہو انصاف کا ترجمان ہو یعنی زندگی کے کسی بھی شعبے میں زندگی کے کسی معاملے میں عدل و انصاف کے ڈگر سے قطان مت ہٹنا چاہے وہ معاملہ تمہارے خلاف جاتا ہو چاہے وہ بات تمہارے خلاف جاتی ہو تمہارے رشتہ داروں کے خلاف جاتی ہو بات بولو فیصلہ کرو تو ہر فیصلہ تمہارا تمہاری ہر بات عدل کے اوپر انصاف کے اوپر مبنی ہونی چاہیے وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُ وَلَوْ كَانَ دَا قُرْبَا اگر اس فیصلے کے دائرے میں اگر اس فیصلے کی لپیٹ میں تمہارا کوئی قریبی آ جائے تو قطان ہچکچانا نہیں ہمیشہ عدل کے اوپر قائم رہنا اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خود کی مثال ہمارے سامنے ہے آئیے ناظرین کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم

نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ بنو مخزوم جو قریش کی ایک شاخ ہے اور جس شاخ سے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق ہے اس قبیلے کی ایک عورت نے چوری کی اور چوری کا الزام ثابت ہو گیا اور ناظرین کرام آپ کو یہ معلوم ہے کہ اسلام میں چوری کی سزا یہ ہے کہ چاہے چور ہو چاہے چورنی ہو چوری کرنے والا چاہے مرد ہو یا عورت کا ہاتھ کاٹ دیا جائے اللہ نے فرمایا ساری قطف چور اور چور نہیں دونوں کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں تو چونکہ جرم ثابت ہو چکا تھا لہذا اللہ تبارک و تعالی کا حکم نافذ ہونا ضروری تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس عورت کا ہاتھ کاٹ دیا جائے اب ظاہر ہے کہ چونکہ اس عورت کا تعلق قریش کے ایک با اثر اور با رسوخ قبیلے بنو مخزوم سے تھا اس عورت کا ہاتھ کٹنا در حقیقت قبیلے کی ناک کٹنے کے مرادف تھا لہذا قبیلے بنو مخزوم کے لوگوں نے کوشش یہ کی کہ کسی بھی طریقے سے اس عورت کا ہاتھ بچ جائے اس عورت کا ہاتھ نہ کٹا جائے تاکہ ہماری عزت قائم رہ جائے اب سوال یہ تھا کہ اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کون کرے لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ بھئی اس کام کے لیے کس کو تیار کیا جائے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس عورت کے ہاتھ نہ کاٹنے کے تعلق سے بات کرے مشورے میں یہ طے پایا کہ چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسامہ ابن زید سے بہت محبت کرتے ہیں حضرت اسامہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ہیں لہذا ان کے علاوہ اور کون جرات کر سکتا ہے لہذا انہیں کو بھیجا جائے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کو سمجھا بجھا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا گیا یہ پہلے سے ڈرے ہوئے تھے لیکن اس قبیلے کا ترجمان بن کر کے ان کو آنا ہی پڑا اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس عورت کی شفاعت کی شفاعت سفارش کی آپ کا چہرے مبارک مارے غصے کے سرخ ہو گیا اور آپ نے فرمایا تیری کیسے تبارک و تعالیٰ کے حد کے بارے میں سفارش کرنے کی فی حد من حدود اللہ کیا اللہ کی حد کے بارے میں تم مجھ سے سفارش کرتا ہے اور آپ وہاں سے جلدی سے کھڑے ہوئے تو مقام فخر کے اوپر آئے اور آپ نے لوگوں کو جمع کر کے خطاب فرمایا اور خطاب کے اندر آپ نے یہ ارشاد فرمایا بڑی عجیب بات آپ نے فرمائی دیکھو پچھلے لوگوں کا طریقہ یہ تھا جس کی وجہ سے وہ ہلاک ہوئے کہ جب ان میں کوئی شریف آدمی بڑا آدمی چوری کرتا تو اس کو چھوڑ دیتے اور اگر ان کے درمیان کوئی کمزور آدمی ہوتا کوئی غریب آدمی ہوتا تو اس کے اوپر اللہ تبارک کے حد جاری کرتے اس طرح ان کے ہاں عدل و انصاف نام کی کوئی چیز نہیں تھی وہ یہ دیکھتے تھے کہ بڑا کون ہے چھوٹا کون ہے بڑا اگر چوری کرتا تو اس کو چھوڑ دیتے چھوٹا اگر چوری کرتا تو اس کا ہاتھ کاٹ لیتے چونکہ ان کے درمیان عدل نہ پید تھا اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ناانصافی کی وجہ سے اور عدل نہ کرنے کی وجہ سے ان کو صفحہ ہستی سے حرف غلط کی طرح مٹا دیا اور آخری ٹکڑا آب ذرری سے لے کے جانے کے لائق ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم اس عورت کی سفارش کرنے کے لیے آئے ہو کہ میں اس کا ہاتھ نہ کاٹوں ہی لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لکتا تو اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو خدا کی قسم میں اس کا ہاتھ کاٹنے سے باز نہیں آتا میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا وہ ائی ملا لاتیمت بنت محمد انسرکت لکتا تو یہ دھا اللہ کی قسم اگر میرے جگر کا ٹکڑا میری بچی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ لیتا تھا ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ اسلام میں انصاف کا اور عدل کا کتنا عظیم الشان تصور موجود ہے یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے سور معاہدہ کے اندر یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اگر فیصلہ تمہارے خلاف اس طرح جا رہا ہے کہ مقابلے میں تمہارا دشمن ہے تو کبھی ایسا مت کرنا کہ انصاف کی راہ سے ہٹ جاؤ اور عدل کرنا چھوڑ دو تو عدل یہ اسلام کے اندر ایک ابھرا ہوا اور ایک انتہائی نمایاں قانون ہے اور زندگی کے ہر موڑ کے اوپر عدل برتنے کا حکم دیا گیا ہے یہ لازم قرار دیا گیا ہے ہر انسان کے اوپر چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو کسی منصب پر ہو کوئی کام کرنے والا ہو ہر ایک کے اوپر یہ بات لازم ہے کہ وہ عدل سے کام لے یہ حکم یہاں بیان فرمایا گیا وَإذا قلتم ولو كان ذا قربا تم جب بولو کوئی بات کہو تو عدل کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوٹنا چاہیے اگر یہ انصاف کرنا تمہارے خود کے خلاف یا تمہارے کسی قریبی کے خلاف جاتا ہو ناظرین کرام بات یہی پر ختم کرتے ہیں انشاءاللہ اللہ اگلے اپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ